بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مثل الخنزیر والاتان۔ مثل مانا کہاوت، الاتان مانا گدھی۔ خنزیر اور گدھی کی کہاوت۔ کان عند رومی خنزیر فربطہ الی اسطوانۃ۔ رومی یہ روم کی طرف منسوب ہے، یعنی روم کا رہنے والا ایک شخص۔ ربطہ یربطو مانا باندھنا، متعلق کرنا، جوڑنا۔ اسطوانۃ کھمبا، ستون۔ ایک رومی شخص کے پاس ایک خنزیر تھا، تو اس نے کھمبے سے باندھ دیا۔ ایک رومی شخص کے پاس ایک خنزیر تھا، تو اس نے کھمبے سے باندھ دیا۔ ووضع العلف بین یدیہ لیسمنہ۔ وضع یوضع اور یضع مانا رکھنا، العلف مانا چارہ، اور بین یدیہ کا مانا ہوتا ہے سامنے، ہاتھوں کے بیچ میں، یعنی سامنے۔ سمنا یسمنو، موٹا کرنا۔ تو اس نے اس کے سامنے چارہ رکھا، اور اس نے اس کے سامنے چارہ رکھ دیا تاکہ وہ اسے موٹا کرے۔ لیسمنا میں جو ضمیر ہے وہ لوٹے گی العلف کی طرف، اور ہا ضمیر جو ہے یہ خنزیر کی طرف لوٹے گی، یعنی تاکہ وہ چارہ اس خنزیر کو موٹا کرے۔ تو اور اس نے اس کے سامنے چارہ رکھ دیا تاکہ وہ اسے موٹا کرے۔ وکانا بجنبہ اتان لہا جحش۔ جنبن کا معنی ہوتا ہے بغل میں، پہلو میں، کنارے جیسا۔ اتان گدھی، جحشن گدھی کا بچہ۔ وکانا بجنبہ اتان لہا جحشن، اور اس کے بغل میں ایک گدھی تھی جس کا ایک بچہ تھا، اور اس کے بغل میں ایک گدھی تھی جس کا ایک بچہ تھا۔ وکانا ذالک الجحش یلتقط من العلف ما یتناثر۔ یلتقط، التقط یلتقط الحبوب کا معنی ہوتا ہے حبوب، دانے چگنا، چوزے وغیرہ کا دانے چگنا، اور ایسے آتا ہے التقط یلتقط کا معنی اکٹھا کرنا۔ من العلف یعنی چارے میں سے، چارے کا کچھ حصہ۔ یتناثر، تناثر یتناثر مانا بکھر جانا، پھیل جانا۔ وکانا ذالک الجحش یلتقط من العلف ما یتناثر، اور وہ بچہ چارے میں سے جو ادھر ادھر گر جاتا اس کو چگ رہا تھا، اور وہ بچہ جو چارہ پھیل رہا تھا، گر رہا تھا، اس کو چر رہا تھا۔ فقال لأمہ، تو اس نے اپنی ماں سے کہا، قال یقول کہنا، فقال لأمہ، تو اس نے اپنی ماں سے کہا، یعنی اس بچے نے گدھی سے کہا، یا اماہ ما اطیب ھذا العلف، ھذا العلف لو دام۔ ما اطیبہ کتنا اچھا ہوتا، بہت اچھا ہوتا۔ لو یہ تمنا کے لیے ہے، داما یدومو ہمیشہ ہونا۔ یا اماہ ما اطیب ھذا العلف لو دام، اے میری ماں کتنا اچھا ہے یہ دانا، کاش یہ ہمیشہ ہوتا۔ اے میری ماں یہ دانا کتنا اچھا ہے، کاش یہ ہمیشہ ہوتا۔ فقالت لہو، تو اس نے اس سے کہا، یعنی گدھی نے اس سے کہا، یا بنی لا تقربہ فإن وراءہ الطامۃ الکبریٰ۔ قرب یقرب معنی ہوتا ہے قریب ہونا، اور
वराउन सामने, और मुराद यहाँ पे बाद में है, यानी उसके बाद। ताम्मतुल कुबरा बड़ी मुसीबत। या बुनैया ला तक़रबहु फ़इन्न वराअहु ताम्मतुल कुबरा, ऐ बेटे उसके करीब मत जा क्योंकि उसके बाद बड़ी मुसीबत है। ऐ बेटे उसके करीब मत हो क्योंकि उसके बाद बड़ी मुसीबत है। फलम्मा अरादा रूमिय्यु अन यज़बहल खिंज़ीरा व वज़अ अस्सिक्कीन अला हल्क़िही जअला यज़तरिबु व यनफ़हु। अरादा युरीदु इरादा करना, ज़बह यज़बहु ज़बह करना, और वदा रखना, सिक्कीनो मना छुरी, इज़तरब यज़तरिबु मना बेचैन होना, और नफ़हा यनफ़हु का माना होता है जानवर का अपने खुर को पटकना, और यहाँ मुराद बेचैन होना वही है, मुस्तरिब व बेचैन होना, और उछलना कूदना कह सकते हैं। फलम्मा अरादा रूमिय्यु अन यज़बहल खिंज़ीरा, तो जब रूमी शख्स ने इरादा किया खिंज़ीर को ज़बह करने का, या जब रूमी शख्स ने इरादा किया कि वो खिंज़ीर को ज़बह करे, व वज़ा सिक्कीना अला हल्क़िही, और उसके हलक़ पर उसने छुरी रखी, जाअला यज़तरिबु व यनफ़हु, जाअला के साथ जब आगे फ़ेल आता है मुज़ारे का तो इसका माना होता है जैसे जाअला यज़तरिबु बेचैन होने लगा, ठीक है। जाअला यज़तरिबु तो वो बेचैन होने लगा, व यनफ़हु और उछलने लगा। तो जब रूमी शख्स ने खिंज़ीर को ज़बह करने का इरादा किया और उसकी हल्क़ पर छुरी को रखा तो वो मुज़तरिब हो गया और उछलने लगा। फ़हरबल जहशु व अता इला उम्मिही, हरबा यहरुबु भागना, तो गधी का बच्चा भागा और अपनी माँ के पास आया। व अता इला, अता याती आना, फ़हरबल जहशु व अता इला उम्मिही, तो गधी का बच्चा भागा और अपनी माँ के पास आया। व अखरज लहा असनानहु, अखरजा युखरिजु इखराज का माना होता है निकालना, असनान माना दाँत। व अखरज लहा असनानहु, और उसने उसे अपने दाँत दिखाए, माना तो होगा उसने अपने दाँत निकाले उसके लिए, यानी उसने उसे अपने दाँत दिखाए या उसने अपने दाँत बाहर किए। वक़ाला, और कहा, वैहकी या उम्माहु, वैह ये रहम शफ़क़त के लिए आता है। वैहकी का माना हुआ तुझ पर अल्लाह ताला रहम फरमाए। वक़ाला वैहकी या उम्माहु, ए माँ तुझ पर अल्लाह ताला रहम फरमाए, तुझ पर रहम हो। उन्ज़ुरी हल बक़िया फ़ी ख़िलाल असनानी शैउम मिन ज़ालिका, उन्ज़ुरी नज़रा यंज़ुरु से फ़िल अम्र है देखना, उन्ज़ुरी तू देख, मुअन्नस का सेगा है, अम्र हाजिर वाहिद मुअन्नस का। बक़िया यबक़ा बाक़ी रहना, बच जाना। ख़िलाल माना बीच में, दरमियान में। असनान माना दाँत, और फ़अक़लई है ये, इसका माना होता है उखाड़ फेंकना। क़ला यक़लउ माना उखाड़ फेंकना, ये भी फ़िल अम्र का सेगा है। तो उसने कहा कि ऐ माँ तुझ पर रहम हो, देख क्या मेरे दांतों के दरमियान में चारे का कुछ हिस्सा रह गया है, देख क्या मेरे दांतों के दरमियान में चारे का कुछ हिस्सा बाकी रह गया है। फ़अक़लई ही, तो उसे उखाड़ फेंक, यानी उसे निकाल कर साफ़ कर दे। देख क्या मेरे दांतों के दरमियान में चारे का कुछ हिस्सा बाकी रह गया है तो उसे निकाल दे। फ़मा अहसनल क़नाअ मअस सलामती,
کیونکہ سلامتی کے ساتھ قناعت کرنا کیا ہی اچھا ہے، کیونکہ سلامتی کے ساتھ قناعت کرنا کیا ہی اچھا ہے، یعنی کم پر صبر کر کے زندہ رہ جانا یہ بہتر ہے زیادہ کی لالچ میں مر جانے سے۔ فما احسن القناع مع السلامتی، تو کیا ہی اچھا سلامتی کے ساتھ قناعت کرنا ہے، قناعت کرنا کیا ہی اچھا ہے سلامت رہنے کے ساتھ۔ کلب و شوحتن، شوحتن مانا چیل، کلب مرتن خطیفہ بدعتا لحم من المسلخ، خطیفہ یختف اچک لینا، پا لینا، چھین لینا بھی آتا ہے اس کا معنی۔ کلب مرتن خطیفہ بدعتا لحم، بدعتن کا معنی ہوتا ہے ٹکڑا، بدعتا لحم گوشت کا ٹکڑا، مسلخ مذبح ذبح کرنے کی جگہ۔ ایک کتا ایک مرتبہ ایک گوشت کا ٹکڑا لے آیا مذبح سے، ایک کتا ایک مرتبہ مذبح سے ایک گوشت کا ٹکڑا لے آیا، ٹھیک ہے۔ کلب مرتن خطیفہ بدعتا لحم من المسلخ، ایک کتا مذبح سے گوشت کا ایک ٹکڑا لے آیا، ایک مرتبہ مذبح سے گوشت کا ایک ٹکڑا لے آیا۔ ونزل یخوض فی النہر، اور نزل یخوض اس کا معنی بھی ایسے ہی ہوگا کہ غوطہ لگانے لگا، پانی میں تیرنے لگا، ٹھیک ہے۔ خاض یخوض کا معنی ہوتا ہے تیرنا، غوطے لگانا، اور نہر میں غوطہ لگانے لگا، نہر میں تیرنے لگا۔ فنظر ظلھا فی الماء، تو اس نے اس کا سایہ پانی میں دیکھا، اس کی پرچھائی پانی میں دیکھا۔ ظلھا میں جو ضمیر ہے یہ لوٹے گی بدعتن کی طرف، یعنی گوشت کا جو ٹکڑا تھا اس کا سایہ اس نے پانی میں دیکھا، اس کی پرچھائی پانی میں دیکھی۔ وَإِذَا هِيَ أَكْبَرُ مِنَ الَّتِي مَعَهُ، اور جبکہ وہ اس سے بڑا تھا جو اس کے ساتھ تھا، یعنی جو ٹکڑا اس کے پاس تھا اس سے زیادہ بڑا اس کا سایہ پانی میں دکھ رہا تھا۔ فَرَمَى الَّتِي مَعَهُ فَانْحَدَرَتْ شُوحَةٌ فَأَخَذَتْهَا، رما یرمی پھینکنا، انحدر ینحدر کا معنی ہوتا ہے نیچے اترنا، نازل ہونا۔ شوحتن معنی چیل، اخذ یاخذ معنی لینا، لے جانا۔ وَإِذَا هِيَ أَكْبَرُ مِنَ الَّتِي مَعَهُ، اور جبکہ وہ اس سے بڑا تھا جو اس کے پاس تھا، تو اس نے اس کو پھینک دیا جو اس کے ساتھ تھا، جو اس کے پاس ٹکڑا تھا اس ٹکڑے کو اس نے پھینک دیا۔ تو پھر ایک چیل آئی اور اسے لے گئی، اس نے اس کو پھینک دیا جو اس کے ساتھ تھا، تو ایک چیل آئی اور اسے لے گئی۔ وَجَعَلَ الْكَلْبُ يَجْرِي فِي طَلَبِ الْكَبِيرَةِ فَلَمْ يَجِدْ شَيْئًا، جعل یجری اس کا معنی بھی ویسے ہی ہوگا کہ تلاش کرنے لگا، جرا یجری معنی چلنا ہوتا ہے، تو جعل یجری مطلب چلنے لگا۔ طلب معنی تلاش کرنا، لم یجد اس نے نہیں پایا، وجد یجد معنی پانا ہوتا ہے۔ وجعل الکلب یجری فی طلب الکبیرۃ فلم یجد شیئا، اور کتا بڑے کی طلب میں، بڑے ٹکڑے کی طلب میں چلنے لگا تو اس نے کچھ نہیں پایا۔ فرجع فی طلب التی کانت معہ فلم یصبھا، رجع یرجع معنی لوٹنا، لم یصب اصابہ یصیب سے ہے، اس کا معنی ہوتا ہے پانا، تو وہ لوٹا اس کو طلب کرنے، اس کو تلاش کرنے جو اس کے ساتھ تھا، تو اس نے اسے بھی نہیں پایا، یعنی جب پانی میں اسے کچھ نہیں ملا، جو اس نے پرچھائی دیکھی تھی وہ نہیں ملا، تو اب واپس وہ اس ٹکڑے کی طرف آیا جس ٹکڑے کو اس نے پھینک دیا تھا، تو اس نے اسے بھی نہیں پایا، وہ بھی اسے نہیں ملا۔ فرجع فی طلب التی کانت معہ فلم یصبھا، تو وہ اس کی طلب میں لوٹا جو اس کے ساتھ تھی، جو ٹکڑا اس کے ساتھ تھا، فلم یصبھا، تو اسے بھی اس نے نہیں پایا۔ فقال ویحی انا الذی القیت نفسی فی الغرور، ویحی، ویح جس طرح یہ رحم و شفقت کے لیے آتا ہے ویسے ہی ہلاکت کے لیے بھی آتا ہے، یعنی
ویحکی تیری ہلاکت ہو، اس طرح وہی میری ہلاکت ہو، میں ہلاک ہو جاؤں، انا الذی القیت نفسی فی الغرور، میں وہ ہوں جس نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالا۔ غرور کا معنی یہاں ہلاکت ہے۔ میں ہلاک ہو جاؤں، میں وہ ہوں جس نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالا۔ القا یلقی کا معنی ہوتا ہے ڈالنا، نفسی اپنے آپ کو، خود کو، میں وہ ہوں جس نے خود کو دھوکے میں ڈالا، ہلاکت میں ڈالا۔ لأنی ضیعت ما کان تحت یدی، تحت یدی بالکل سامنے، میرے پاس، دونوں طرح سے اس کے معنی ہو سکتے ہیں، میرے ہاتھوں کے تحت یعنی میرے پاس، اور میرے بالکل سامنے۔ لأنی ضیعت، ضیع یضیع کا معنی ہوتا ہے ضائع کرنا، کیونکہ میں نے اس کو ضائع کر دیا جو میرے پاس تھا۔ وسعیت فی طلب ما ہوا تحت یدی، ما لیس ہوا تحت یدی ولا یصلح لی، سعی یسعی کوشش کرنا، اور صلح یصلح لی کا معنی ہوتا ہے صلح الشیء لہو یلی، اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا دوسرے کے لیے مناسب ہونا، درست ہونا۔ تو لأنی ضیعت ما کان تحت یدی وسعیت فی طلب ما لیس ہوا تحت یدی ولا یصلح لی، کیونکہ میں نے اس کو ضائع کر دیا جو میرے ہاتھوں میں تھا، جو میرے پاس تھا، اور میں نے اس کی طلب میں کوشش کی جو کہ میرے ہاتھوں میں نہیں تھا، اور نہ ہی وہ میرے لیے مناسب تھا، اور میں نے اس کی تلاش کی کوشش کی، اس کی تلاش میں کوشش کی جو میرے ہاتھوں میں نہیں تھا، اور نہ ہی میں اس کی صلاحیت رکھتا، نہ ہی وہ میرے مناسب تھا، میرے لیے مناسب تھا۔ مغزاہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ لا ينبغي للانسان ان يترك شيئا قليلا موجودا ويطلب شيئا كثيرا مفقودا۔ انبغى، ينبغي مناسب ہونا، اور ترک یترکو چھوڑ دینا، ترک کر دینا، اور طلب یطلب تلاش کرنا، حاصل کرنا، مفقود جو موجود نہ ہو، گم ہونے والا۔ لا ينبغي للانسان ان يترك شيئا قليلا موجودا ويطلب شيئا كثيرا مفقودا، انسان کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ قلیل موجود چیز کو ترک کر دے، تھوڑے سے موجود چیز کو ترک کر دے، چھوڑ دے، اور زیادہ مفقود چیز کی طلب میں لگ جائے۔ انسان کے لیے مناسب نہیں ہے کہ ایسی تھوڑی چیز کو وہ ترک کر دے، چھوڑ دے جو موجود ہو، اور ایسی زیادہ چیز کی طلب میں لگ جائے، تلاش کرنے میں، حاصل کرنے میں لگ جائے جو موجود نہیں ہے۔ ارانب و ثعالب، ارانب ارنب کی جمع ہے، خرگوش، ثعالب یا ثعلب کی جمع ہے لومڑی، خرگوش اور لومڑیاں۔ النسور مرتن وقعت بینہم و بین الارانب حرب، النسور گدھ، واحد اس کی ہے النسر۔ النسور مرتن وقعت بینہم، بینہم میں جو ضمیر ہے، ہم ضمیر یہ لوٹے گی النسور کی طرف۔ حرب کا معنی بڑی لڑائی، جنگ، وقع یقع معنی پڑنا، واقع ہونا۔ گدھوں اور خرگوشوں کے درمیان میں ایک مرتبہ لڑائی ہو گئی، لڑائی واقع ہو گئی یا لڑائی ہو گئی، گدھوں اور خرگوشوں کے بیچ میں ایک مرتبہ لڑائی ہو گئی۔ فمدت الارانب الى الثعالب یصومون بینہم الحلف والمعاہدۃ، الحلف والمعاہدۃ کا معنی عہد و پیمان۔ مدا یمدی الی گزرنا، جانا، تو خرگوش لومڑیوں کے پاس گئے کہ وہ ان سے عہد و پیمان لے لیں، علی النسور گدھوں کے خلاف، تو خرگوش لومڑیوں کے پاس گئے تاکہ ان سے گدھوں کے خلاف عہد و پیمان لے لیں۔ فقالوا لهم
लौला आरफनाकुम व नअलमु लिमन तुहारिबून लफ़अलना ज़ालिका। तो उन्होंने उनसे कहा, क़ालू में जो ज़मीर है ये लौटेगी सालिब की तरफ, और जो लहुम में हम ज़मीर है ये लौटेगी अरानिब की तरफ। तो लोमड़ियों ने खरगोशों से कहा, उन्होंने उनसे कहा, लौला आरफनाकुम, अगर हम तुम्हें न जानते, व ना अलम, और ये ना जानते, अगर हम तुम्हें न पहचानते और ये बात न जानते, लिमन तुहारिबूना, तुम किससे लड़ाई कर रहे हो, लफ़अलना ज़ालिका, तो ज़रूर हम करते, ज़रूर हम ये काम करते। अरफ़ा यारिफ़ु, जानना, और अलिमा यालमु माना, अरफ़ा यारिफ़ु माना जानना पहचानना, अलिमा यालमु माना जानना, हारबा युहारिबु माना जंग करना, फ़अल यफ़अलु करना। तो उन्होंने उनसे कहा कि अगर हम तुम्हें न जानते और अगर हम तुम्हें न पहचानते और ये बात न जानते कि किससे तुम लोग जंग कर रहे हो, कौन है जिससे तुम जंग कर रहे हो, तो हम ज़रूर ये काम करते, यानी हम ज़रूर तुम्हें अहद व पैमान दे देते कि हम उनके ख़िलाफ़ तुम्हारी मदद करेंगे। अगर हम ये बात ना जानते कि तुम लोग कौन हो और ये बात ना जानते कि तुम किससे जंग कर रहे हो। माना यह है, मतलब यह है कि अन्ना सबीलल इंसानी अल्ला युहारिब मन हुआ अशद्दु बअसन मिन्हु। सबील रास्ता, बासुन ताकत, अशद्दु बासन ताकत के हिसाब से बड़ा, ज़्यादा ताकतवर। मतलब यह है कि इंसान का रास्ता ये है कि वो उससे जंग ना करे, उससे लड़ाई ना करे जो उससे ज़्यादा ताकतवर हो। इंसान का रास्ता ये है कि वो उससे जंग ना करे जो इससे ज़्यादा ताकतवर है, इंसान से ज़्यादा जो ताकतवर हो उससे जंग ना करे। गज़ालुन व सालबुन, गज़ालुन हिरन और सालब लोमड़ी। गज़ालुन मर्रतन आतिशा फ़जाअ इला ऐन माइन यशरबु। गज़ालुन हिरन, अतिशा या आतशु का माना होता है प्यासा होना, प्यास की शिद्दत हो तो उसके लिए आतश का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। अतिशा या आतशु, बहुत ज़्यादा प्यासा होना। जा यजीउ, आना, आयन का माना चश्मा, शरीबा यशरबु, पीना। एक मर्तबा एक हिरन प्यासा हुआ तो वो पानी के चश्मे के पास आया। वकानल माउ फ़ी जुब्बिन अमीक़िन, जुब्बिन कुआं, अमीक़ुन गहरा, और पानी एक गहरे कुएं में था। वकानल माउ फ़ी जुब्बिन अमीक़िन, और पानी एक गहरे कुएं में था। सुम्मा इन्नहु लम्मा हावलत तुलूअ लम यक़दिर। फिर हावला युहाविलु का माना होता है कोशिश करना, अत्तुलूअ का माना बाहर आना, तुलूअ होना का माना ऊपर आना, बाहर आना, सारी मानी। लम यक़दिर, क़दर यक़दिरु से कुदरत रखना, कादिर होना, कर सकना। फिर जब उसने बाहर आने की कोशिश की, ऊपर आने की कोशिश की, तो वो ऐसा ना कर सका, वो इस पर कादिर ना हुआ। यानी उस गहरे कुएं में पानी पीने के बाद जब उसने उससे बाहर आने की कोशिश की तो बाहर ना आ सका। फिर उसने जब ऊपर आने की कोशिश की, बाहर आने की कोशिश की, तो वो ऐसा न कर सका। फ़नज़रहु सालबु फ़क़ाल लहू या अख़ी असअत फ़ी फ़िअलिका इज़ लम तुमय्यिज़ तुलूअका क़ब्ल नुज़ूलिका। तो उसको एक लोमड़ी ने देखा, नज़र यंजुरु देखना, जो नज़र के बाद हाज़मीर है ये लौटेगी गज़ालुन की तरफ, और इसका फ़ाइल जो है नज़रा का वो अस्सालबु है। तो लोमड़ी ने उसको देखा, फ़क़ाल लहू, और उससे कहा, या अख़ी असअत फ़ी फ़िअलिका,
असाअता फिल फ़ेल का माना होता है किसी काम को बुरा करना, कोई बुरा काम करना यानी अच्छे से ना करना किसी काम को, उसके लिए असा का इस्तेमाल किया जाता है। या आखी असाअता फ़ी फ़िअल का, अय भाई तूने बुरा काम किया, अपने काम में तू बुरा हुआ या तूने बुरा काम किया। इज़ लम तुमय्यिज़ तुलूआ का क़ब्ल नुज़ूली का, मय्यज़ा युमय्यिज़ु मुमताज़ करना, अलग करना, और मुमताज़ करने के लिए पहले समझना पड़ता है, तो समझ करके एक को दूसरे से अलग करना, इसी को कहते हैं मुमताज़ करना। इसका माना यहाँ पर समझना होगा, समझना, सोचना। इज़ लम तुमय्यिज़ तुलूआ का क़ब्ल नुज़ूली का, तूने बुरा किया जब तू उतरने से पहले वापस आने के बारे में, तुलू होने के बारे में या ऊपर आने के बारे में तूने नहीं सोचा। तूने बुरा किया जब तूने उतरने से पहले ऊपर आने के बारे में नहीं सोचा, ऊपर आने को नहीं समझा। या आखी असाता फ़ी फ़िअल का इज़ लम तुमय्यिज़ तुलूआ का क़ब्ल नुज़ूली का, ऐ भाई तूने बुरा काम किया जब तूने उतरने से पहले ऊपर आने के बारे में नहीं सोचा कि ऊपर किस तरह से आना है, बिना सोचे नीचे उतर गया, तो तूने ये गलत किया। असदुन व सौरुन, असदुन शेर, सौरुन बैल। असदुन मर्रतन अरादा अन यफ्तरिस सौरन फलम यजसुर अलैहि लिशिद्दतिही। इफ्तरसा यफ्तरिसु माना जानवर का शिकार करना, दरिंदे का किसी को शिकार करना, उसको कहते हैं इफ्तरसा यफ्तरिस। लम यजसुर, जसरा यजसुरु जसारत करना, बहादुरी दिखाना, हिम्मत दिखाना। और शिद्दतुन माना ताकत। असदुन मर्रतन अरादा यफ्तरिसा सौरन फलम यजसुर अलैहि लिशिद्दतिही। एक मरतबा एक शेर ने एक बैल का शिकार करना चाहा। अरादा युरीदु इरादतन, चाहना, अरादा उसने चाहा, कोशिश, उसकी ख्वाहिश हुई, उसने चाहा। एक मरतबा एक शेर ने एक बैल का शिकार करना चाहा, फलम यजसुर अलैहि लिशिद्दतिही, तो वो उसके ताकतवर होने की वजह से हिम्मत नहीं दिखा पाया, ऐसा नहीं कर सका या इस काम की जसारत नहीं कर सका। एक मरतबा एक शेर ने एक बैल का शिकार करना चाहा, तो वो उसके ताकतवर होने की वजह से इसकी जसारत न कर सका, इसकी हिम्मत न कर सका। फमदा इलैहि मुतमल्लिकन काइलन, मुतमल्लिकन धोखेबाजी करते हुए, काइलन कहते हुए। फमदा इलैहि, तो वो उसके पास गया, मुतमल्लिकन काइलन, धोखेबाजी के लिए, उसको धोखा देने के लिए, काइलन ये कहते हुए, तो वो उसके पास ये कहते हुए, धोखा देने के लिए ये कहते हुए गया, क़द ज़बहतु खरूफन समीनन व अश्तही अन तअकुल इंदी हाज़िही लैलता मिन्हु। खरूफ माना है मेंढा, ज़बह यज़बह ज़बह करना, इश्तहा यश्तही चाहना, अश्तही मैं चाहता हूँ, अकला याकुलु खाना। मैंने एक मेंढे को ज़बह किया है, एक मोटे मेंढे को ज़बह किया है, समीरुन मोटा, मैंने एक मोटे मेंढे को ज़बह किया है और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास आज रात में तू उससे खाए, उसमें से खाए। हाज़िही लैलता, इस रात में यानी आज रात में। मैंने एक मोटे मेंढे को ज़बह किया है और मैं चाहता हूँ कि तो उसमें से आज रात मेरे पास कुछ खाए, उसमें से खाए। फ़अजाबत सौरु इला ज़ालिका, अजाबा युजीबु इजाबतन मतलब कबूल कर लेना, और जवाब देना भी आता है। किसी की दावत का जवाब देना मतलब उसकी दावत कबूल कर लेना, दुआ का जवाब देना यानी दुआ कबूल कर लेना, तो ये इसका ऐसे ही माना होता है। फ़अजाबत सौरु इला ज़ालिका, तो बैल ने इसे कबूल कर लिया, उसकी बात को मान लिया। फ़लम्मा वसला इलल अरीनी व नज़रहु फ़इज़ल असदु क़द अअद्द हतबन कसीरन व खलाक़ीन किबारन फ़वल्ला हारिबन।
अलआरीनु शेर का ठिकाना, और आद्दा युइद्दु तैयार करना, हतबुन माना लकड़ी, खलाकीन देगें जमा है, और किबारुन माना बड़े, हारिबन का माना भागते हुए, हारिबुन भागने वाला। फलम्मा वसला इलल आरीन, वसल यौसिलु माना पहुँचना। तो जब वो शेरों के ठिकाने पर पहुँचा और उसने देखा, व नज़रहु, और वहाँ देखा, फ़इज़ल असदु क़द अअद्दा हतबन कसीरन व खलाकीन किबारन, तो शेर ने बहुत सारी लकड़ियाँ और बड़ी देगें तैयार कर रखी थी। तो शेर ने बहुत सारी लकड़ियाँ और बड़ी देगें तैयार कर रखी थी। फ़वल्ला हारिबन, तो ये दौड़ते हुए भागा। फलम्मा वसला इलल आरीनी व नज़रहु, तो फिर जब ये वहाँ पहुँचा, जब ये शेर के ठिकानों पर पहुँचा और उसने देखा, तो शेर ने बहुत सारी लकड़ियाँ और बड़ी देगें तैयार कर रखी थी, तो ये दौड़ते हुए भागा। फ़क़ाल लहुल असदु, तो शेर ने उससे कहा, मालका वल्लैता बादा मजी का इलाहुना, मजीउन माना आना, वल्ला युवल्ली माना फिर जाना, भाग जाना। तुझे क्या हो गया, मालका तुझे क्या हो गया कि तू यहाँ आने के बाद भाग रहा है। मालका वल्लैता बादा मजी का इलाहुना, तुझे क्या हो गया कि तू यहाँ आने के बाद भाग रहा है। फ़क़ाल लहु सौरु, तो बैल ने उससे कहा, लिअन्नी अलिमतु अन्ना हाज़ल इस्तिअदाद लिमा हुआ अकबरु मिनल खरूफ़ी। अल इस्तिअदाद कोशिश और तैयारी, क्योंकि मैं जान गया हूँ कि ये तैयारी उसके लिए है जो मेंढे से बड़ा हो, तो जो मेंढे से बड़ा हो, क्योंकि मैं जान गया हूँ कि ये तैयारी मेंढे से बड़ी चीज़ के लिए है, या ये उसके लिए है जो मेंढे से बड़ा हो। लिअन्नी आलिम तो अन्ना हाज़ल इस्तिअदाद लिमा हुआ अकबरु मिनल खरूफ़ी, क्योंकि मैं जान गया हूँ कि ये तैयारी मेंढे से बड़े के लिए है, या उसके लिए है जो मेंढे से बड़ा हो। मानाहु अन्नहु यंबग़ी लिल आक़िल अल्ला युसद्दिक़ अदुव्वहु, सद्दक़ा युसद्दिक़ु तस्दीक़ करना, सच्चा मानना, सच्चा बताना। अदुव्वुन दुश्मन, मतलब यह है कि अक्लमंद के लिए यही मुनासिब है कि वो अपने दुश्मन की तस्दीक़ ना करे, उसको सच्चा न जाने। अक्लमंद के लिए यही मुनासिब है कि वो अपने दुश्मन को सच्चा ना जाने, उसकी तस्दीक़ ना करे। कल्बानी, दो कुत्ते। कल्बुन मर्रतन काना फ़ीदारी अस्हाबिही दावतुन, एक मर्तबा एक कुत्ते के दोस्तों के घर में दावत थी। ऐसी जगहों पर तर्जमा ऐसे ही किया जाता है जहाँ लफ्ज़ को पहले ज़िक्र कर देते हैं, फिर उसकी ज़मीर बाद में ज़िक्र करते हैं। और अगर तर्जमे में ऐसा किया जाए कि पहले लफ्ज़ का तर्जमा किया जाए फिर ज़मीर के हिसाब से, तो तर्जमा ठीक नहीं लगता है। इसी वजह से ऐसे तर्जमा करते हैं कि कल्बुन मर्रतन काना फ़ीदारी अस्हाबिही दावतुन, एक कुत्ते के घर में, एक कुत्ते के दोस्तों के घर में, साथियों के घर में दावत थी। ऐसे नहीं करेंगे कि एक कुत्ता उसके साथियों के घर में दावत थी, ठीक है। तो एक कुत्ते के साथियों के घर में दावत थी। अस्हाब ये साहिब की जमा है, दोस्त, साथी। फ़खरजा इलस्सूक़ी, तो वो बाज़ार गया। फ़लक़िया कल्बन आखर, उसकी मुलाकात एक दूसरे कुत्ते से हुई। लक़िया यल्क़ा, मुलाकात करना, मिलना। तो वह एक दूसरे कुत्ते से मिला या उसकी मुलाकात एक दूसरे कुत्ते से हुई। वो बाज़ार गया तो उसकी मुलाकात एक दूसरे कुत्ते से हुई। फ़क़ाल लहू, तो उसने उससे कहा, एअलम अन्ना इंदनल यौमा दावतुन, जान ले कि हमारे यहाँ आज दावत है। एअलम अन्ना इंदनल यौमा दावतन, जान ले कि हमारे यहाँ आज दावत है। फ़मदी बिना लिनक़्सुफ़ल यौम जमीआ, मदा यमदी माना जाना, गुज़रना होता है, यहाँ जाना होगा। क़सफ़ यक़्सुफ़ु माना खाना पीना।
فَأَمْضِ بِنَا لِنَقْصُفَ الْيَوْمَ جَمِيعًا، تو ہمارے ساتھ چل تاکہ ہم سب آج کھائے اور پیے. ہمارے ساتھ چل تاکہ آج ہم سب کھائے اور پیے. فمدا معه، تو وہ اس کے ساتھ چلا گیا. فدخل به الى المطبخ، تو وہ اس کے ساتھ مطبخ میں گیا. مطبخ یعنی باورچی خانہ. تو وہ اس کے ساتھ باورچی خانے میں داخل ہوا، باورچی خانہ گیا. فلما نظرہ الخدام قبض احدهم على ذنبه ورمى به من الحائط الى خارج الدار. تو جب خادموں نے اسے دیکھا، الخدام خادم کی جمع خدام، خادموں نے جب اسے دیکھا، قبض احدهم علی ذنبه، ذنب پونچھ، قبض پکڑنا، قبض یقبض پکڑنا. فلما نظرہ الخدام قبض احدهم علی ذنبه، تو جب خادموں میں سے ایک نے اسے دیکھا، جب خادموں نے اسے دیکھا تو ان میں سے ایک نے اپنی پونچھ سے اسے پکڑا. ورما به من الحائط الى خارج الدار، حائط دیوار، اور رما یرمی مانا پھینکنا، اور اسے دیوار کے ذریعے سے، دیوار سے گھر سے باہر پھینک دیا. تو جب خادموں نے اسے دیکھا تو ان میں سے ایک نے اپنی پونچھ سے اسے پکڑا اور اسے دیوار سے باہر پھینک دیا. فوقع مغشیا علیہ، فوقع مغشیا علیہ، تو وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا یا اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی. فلما افاق انتفض من التراب، افاق یفیق افاقتاً، بے ہوشی سے ہوش میں آنا، افاقہ پانا. انتفض ینتفض کا معنی ہوتا ہے زائل کرنا. انتفض من التراب، مٹی سے اس نے زائل کیا، یعنی چونکہ یہاں مٹی زیادہ تھی اور چوہا چھوٹا سا ہوتا ہے، اس وجہ سے اس طرح کہا گیا ہے، ورنہ یہ ہوتا کہ مٹی کو اس نے زائل کیا. یعنی مطلب یہ ہے کہ جب وہ بے ہوشی سے اس نے افاقہ پایا تو اس نے مٹی سے وہ باہر آیا. فلما افاق انتفض من التراب، تو جب اس نے افاقہ پایا تو مٹی سے وہ باہر آیا. فرآہ اصحابہ، تو اس کو اس کے دوستوں نے دیکھا. فقالو، اور کہا، جب اس نے افاقہ پایا تو مٹی سے باہر آیا، اور تو اس کے دوستوں نے اسے دیکھا اور کہا، این کنت الیوم، تو آج کہاں تھا؟ اکنت تقصف، کیا تو کھا رہا تھا؟ این کنت الیوم، تو آج کہاں تھا؟ اکنت تقصف، کیا تو کھا رہا تھا؟ فاننا نراک خرجت اليوم لا تدری کیف الطریق. رأى یرو، رأى یرا دیکھنا، خرج یخرج مانا نکلنا، کیونکہ ہم تجھے دیکھ رہے تھے کہ تو نکل گیا، تو آج نکل گیا، چلا گیا، تو نہیں جانتا کہ راستہ کیسا ہے. لا تدری کیف الطریق، تو نہیں جانتا کہ راستہ کیسا ہے. فإننا نراک خرجت اليوم لا تدری کیف الطریق، کیونکہ ہم تجھے دیکھ رہے تھے کہ تو نکل گیا، آج نکل گیا، کیا تو نہیں جانتا کہ راستہ کیسا ہے؟ یا یہ بھی ترجمہ ہو سکتا ہے کہ لا تدری کیف الطریق، تو مت جان کہ راستہ کیسا تھا، یعنی کس راستے سے تو باہر آیا. ٹھیک ہے. فإننا نراک خرجت اليوم لا تدری کیف الطریق، کیونکہ ہم تجھے دیکھ رہے تھے کہ تو آج نکل گیا، لا تدری کیف الطریق، تو نہیں جانتا کہ راستہ کیسا تھا، یا پھر تو مت جان کہ کیسے راستے سے، یا راستہ کیسا تھا. معنی ہو، مطلب اس کا یہ ہے کہ انا کثیرین یتطفلون فیخرجون مطرودین بعد الاستخفاف بهم والہوان. تلطف یتلطف، طفیلی ہونا، کسی کے صدقے میں کہیں جانا آنا. اور خرج یخرج معنی نکلنا. مطرودین کا معنی ہے رسوا ہو کر، دھتکارا ہوا. مطرودن دھتکارا ہوا، ذلیل و رسوا. استخفاف معنی ذلت و رسوائی، اور ہوان کا معنی بھی
وہی ہے ذلت و رسوائی اور حقارت۔ بہت سارے لوگ ہیں انا کثیرین یتلطفون، بہت سارے لوگ ہیں جو طفیلی ہو جاتے ہیں، فیخرجون مطرودین بعد الاستخفاف بہم والہوان، تو وہ اپنی ذلت و رسوائی کے بعد دھتکارے ہوئے نکلتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو طفیلی ہو جاتے ہیں تو وہ اپنی ذلت و رسوائی اور حقارت کے بعد دھتکارے ہوئے نکلتے ہیں۔ معنی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو طفیلی ہو جاتے ہیں تو وہ دھتکارے ہوئے اپنے ذلت و رسوائی کے بعد نکلتے ہیں، اپنی ذلت و رسوائی کے بعد دھتکارے ہوئے نکلتے ہیں۔ ناسکن و محتالون، ناسک عابد زاہد، محتالون دھوکے باز، ایک عابد اور دھوکے باز۔ وہو مثل من صدق الکذوب المحتال فکان من الخاسرین، صدقہ یصدق، تصدیق کرنا، سچ جاننا، کذوب بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا، المحتال دھوکے باز، الخاسر نقصان اٹھانے والا، گھاٹا اٹھانے والا۔ یہ کہاوت ہے ایسے شخص کی جو جھوٹے دھوکے بازوں کی بات کو سچا جانے، جھوٹے دھوکے بازوں کی تصدیق کرے تو پھر گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائے یا پھر گھاٹا اٹھائے۔ یہ کہاوت ہے ایسے شخص کی جس نے جھوٹے دھوکے بازوں کی تصدیق کی تو وہ گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہوا یا اس نے گھاٹا اٹھایا، نقصان اٹھایا۔ زعموا ان ناسکا اشترى اربدا ضخما لیجعلہ قربانا، زعما یزعم کا معنی ہوتا ہے گمان کرنا، اور زعموا یہ ایسے ہی بولا جاتا ہے جیسے اردو میں بولا جاتا ہے کہا جاتا ہے نا، ویسے ہی۔ اشترا یشتری خریدنا، اربدن موٹا تازہ چوڑے سینے والا اونٹ، ضخم کا معنی موٹا، اور جعل یجعل معنی بنانا، قربان اس کا معنی قربان ہی ہے۔ لوگوں نے گمان کیا ہے یا لوگ کہتے ہیں کہ ایک عابد نے ایک موٹے تازے اونٹ کو خریدا تاکہ وہ اسے قربان کرے۔ لوگ کہتے ہیں، لوگوں نے کہا ہے کہ ایک عابد نے ایک موٹے تازے اونٹ کو خریدا تاکہ وہ اسے قربان کرے۔ وانطلق به یقودہ، انطلق به لے جانا، قاد یقود اس کا معنی بھی ہوتا ہے کھینچ کر لے جانا، مطلب مجبور کر کے لے جانا، یہ معنی ہوتا ہے۔ تو وانطلق به یقودہ، تو وہ اسے کھینچ کر لے جانے لگا یا اسے کھینچ کر لے جا رہا تھا، وہ اسے کھینچ کر لے جا رہا تھا۔ فبصر به قوم من المکرۃ، المکرۃ دھوکے باز، مکر و فریب کرنے والے، قوم من المکرہ دھوکے بازوں کی جماعت، بصور یبصر دیکھنا، فبصر به قوم من المکرۃ، تو دھوکے بازوں کی ایک جماعت نے اسے دیکھا، فأتمروا بینہم ان یأخذوہ منہ، ائتمر یأتمر ائتمار مشورہ کرنا، اخذ یاخذ لینا، تو انہوں نے اپنے درمیان میں مشورہ کر لیا، اپنے درمیان میں یہ بات طے کر لی کہ وہ اس کو اس سے لے لیں گے۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ وہ اسے لے لیں گے، یعنی اس اونٹ کو اس عابد سے لے لیں گے۔ یا خضوح میں جو ضمیر ہے یہ لوٹے گی، ہا ضمیر جو ہے یہ لوٹے گی اربدن کی طرف، اور منہوں میں جو ضمیر ہے یہ لوٹے گی ناسک کی طرف۔ تو ان لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ وہ اس کو اس سے لے لیں گے۔ فعرض له احدهم فقال، عرض اس کا معنی ہوتا ہے آنا، کسی کے سامنے جانا۔ فعرض له احدهم فقال، تو اس میں سے ایک شخص اس کے پاس گیا اور کہا، ما هذا الكلب الذي معك، یہ کتا کیسا ہے جو تیرے ساتھ ہے، یہ کیسا کتا ہے جو تیرے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ ما هذا الكلب الذي معك، یہ کیسا کتا ہے جو تیرے ساتھ ہے۔ ثم عرض له آخر فقال لصاحبه، پھر
دوسرا شخص اس کے پاس آیا اور اس نے اپنے ساتھی سے کہا، یعنی پہلے شخص سے دوسرے شخص نے کہا کہ ما ھذا ناسکن لأن الناسک لا یقود کلبا، یہ کیسا ناسک ہے، کیونکہ یہ کیسا عابد ہے، کیونکہ عابد تو کتے نہیں چلاتے، عابد کتوں کو نہیں چلاتے۔ ما ھذا ناسکن لأن الناسک لا یقود کلبا، یہ کیسا عابد ہے کیونکہ عابد تو کتے نہیں چلاتے۔ فلم یزالوا معه علی ھذا ومثلہ حتی لم یشک ان الذی یقودہ کلب، فلم یزالوا معه علی ھذا، تو وہ اس کے ساتھ ایسا کرتے رہے، اس کے ساتھ اسی پر وہ قائم رہے، یعنی وہ اس کے ساتھ ایسا کرتے رہے، ومثلہ، اور اس جیسی دوسری باتیں وہ کہتے رہے، ٹھیک ہے۔ علی ھذا ومثلہ، لم یزالوا علی ھذا ومثلہ، وہ ایسا اور اس جیسی دوسری چیزیں کرتے رہے، یعنی فلم یزالوا معه علی ھذا ومثلہ، تو وہ اس کے ساتھ ایسا اور اس جیسی دوسری چیزیں کہتے رہے، یہ اور اس جیسی دوسری چیزیں کہتے رہے۔ حتی لم یشک ان الذی یقودہ کلب، یہاں تک کہ اسے شک نہیں رہ گیا کہ جسے وہ چلا رہا ہے وہ کتا ہے، تو وہ اس کے ساتھ یہ باتیں اور اس جیسی باتیں کہتے رہے، یہاں تک کہ اسے شک نہیں رہ گیا کہ جسے وہ چلا رہا ہے وہ کتا ہے۔ وَأَنَّ الَّذِي بَاعَهُ لَهُ سَحَرَ عَيْنَيْهِ، باع یبیع بیچنا، سحر یسحر جادو کرنا، سحر عینیہ آنکھوں پر اس کے آنکھوں پر اس نے جادو کر دیا، یہاں تک کہ اسے شک نہیں رہ گیا کہ جسے وہ چلا رہا ہے وہ کتا ہے، اور جس شخص نے اسے یہ بیچا ہے اس نے اس کی آنکھوں پر جادو کر دیا ہے۔ فَأَطْلَقَهُ مِنْ يَدِهِ فَأَخَذَهُ الْمُحْتَالُونَ وَمَضَوْا بِهِ، اطلق یطلق اطلاق آزاد کرنا، اخذ یاخذ لینا، اور مدا یمدی جانا، مدا با لے جانا۔ فَأَطْلَقَهُ مِنْ يَدِهِ، تو اس نے اس کو اپنے ہاتھوں سے چھوڑ دیا۔ فَأَخَذَهُ الْمُحْتَالُونَ وَمَضَوْا بِهِ، تو دھوکے باز اسے لے گئے اور دھوکے بازوں نے اسے لے لیا اور اس کے ساتھ چلے گئے، اسے لے کر چلے گئے۔ تو اس نے اپنے ہاتھوں سے اسے آزاد کر دیا، اسے چھوڑ دیا، اور دھوکے بازوں نے اسے پکڑ لیا اور اسے لے گئے، یا اسے لے لیا اور اس کے ساتھ چلے گئے۔